अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं नया दिन, मैं हूं किरण आफ्ताब। नया दिन है, नई नई सुबह है और इसको पूरा दिन हम इस एनर्जी को कंटिन्यू रखेंगे। कोशिश करेंगे कि जो हमारी अभी सोच है, जो हमारी अभी क़ुव्वत है, जो हमारी अभी पॉजिटिविटी है, ये पूरा दिन हमारे साथ चले। और अगर दिन को अच्छा बनाना है, अच्छी अच्छी बातें करनी चाहिए। और आज की अच्छी बात मैं अभी किए देती हूँ आपके साथ में। ये कुछ हिसाब किताब करना कभी कभी बड़ा भला भी लगता है। हमें नेमतें बेशुमार मिली हैं, हमें कामयाबियाँ बेशुमार मिली हैं, लेकिन हम उनको ना शुमार करने नहीं बैठते, उनकी गिनती करने नहीं बैठते। पता नहीं हम लोग किस तरह से अपनी कैलकुलेशन बनाते हैं। लेकिन ये याद रखिए, सिंपल सा एक फार्मूला है ना, वो क्या है? वो ये है कि जो आपको मिला है उसको शुमार करें, उसको याद रखें। जो नहीं मिला उसे क्या याद रखना, उसके बारे में क्या बहुत सोचना। तो इस तरह ज़रा आसान हो जाएगा ज़िंदगी को आगे लेकर चलना। और फिर आपको वाकई याद भी रहेगा कि आपके पास क्या क्या है। वो आपका एसेट है जो आपके पास है, इसको ऐसे ही याद रखने की कोशिश करें। चले, अब मैं आपको जल्दी जल्दी से कुछ खबरें भी बता देती हूँ। आज हमने आपकी खबरें जो इकट्ठा की हैं उसमें सारी ही खबरें हैं, हर शोबे की खबरें हैं। तो मिली जुली बात से पहले मैं आपको बताती हूँ, सियासत से कुछ मिली जुली खबरें भी आने लग गई हैं और कुछ ऐसी खबरें भी आने लग गई हैं कि अब्र आ रहा है। बादल जो है ना, वो गरज बरस वाला मामला होता चला जा रहा है। मैं इमरान खान की बात कर रही हूँ। इमरान खान की नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी मनसूख करने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई। अदालत ने आज ज़ाती हैसियत में उन्हें पेश होने का हुक्म दिया है। इमरान खान की मुमकिना पेशी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अतराफ खारदार तारे लगाई गई हैं। इसके अलावा ममनुआ फंडिंग केस में नैब ने इमरान खान को 9 मार्च को तलब कर रखा है। अच्छा, दूसरी जानिब आसिफ अली जरदारी साहब ने एक अहम स्टेटमेंट्स दिए और उन्होंने इमरान खान से बात करने से इनकार कर दिया है। वो बोले सियासी जमातों और सियासतदानों से तो बातचीत हो सकती है, इमरान खान गैर सियासी शख्स हैं। और फिर ये भी उन्होंने इसके साथ में कहा कि ये तो बार बार यू टर्न ले लेते हैं, ये आज बात करेंगे कल भूल जाएंगे। तो हम ख़ास तौर पर सियासी गुफ्तगू, सियासी मामलात पर भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन मईशत पर भी हमारा ख़ास फोकस होगा। क्यों? कर्ज़ प्रोग्राम की बहाली ये एक बड़ा मिशन बनता जा रहा है, जो माशी दबाव है पाकिस्तान का उसके लिए। तो पाक IMF वर्चुअल मुज़ाकरात बहुत इंपॉर्टेंट है। आलमी मालियाती फ़ंड का पाकिस्तान के फ़ैसलों पर इत्मीनान का इजहार। पाकिस्तान की पॉलिसीज़ बेहतर लग रही हैं। पाकिस्तान का स्टाफ लेवल मुआहदा जल्द करने पर इसरार है। वज़ारत ख़जाना के मुताबिक IMF का कोई भी नया मुतालबा अभी तक तो सामने नहीं आया। तो अब जो सिनेरियो है उसमें हम कितनी उम्मीदें लगा सकते हैं, हम एनालिस्ट को लेंगे, उनसे इसको पूछेंगे ज़रूर। फिर मनासिक के हज, उनकी भी तैयारियां हैं। ECC ने हज पॉलिसी 2023 की मंजूरी दे दी है। तो आपको इस बारे में भी बता देते हैं कि गैर मुल्की करेंसी में जो फ़ीस देंगे उनको क़ुरान अंदाज़ी से इस्तिस्ना मिलेगा फ़रीज़ा हज की अदायगी में। वफाकी हुकूमत ने $9 करोड़ फराहम करेंगे, ऐसा भी है। और रवा बरस तक 1,79,210 खुशकिस्मत पाकिस्तानी फ़रीज़ा हज अदा करेंगे। हज पैकेज 11,65,000 से 11,75,000 रुपए तक मुकर्रर। ये हम आपको इस बारे में बता रहे हैं। स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़, इनके ऊपर भी बात होगी। और PSL 8, इसके ऊपर तो हम तफसील से बात करते हैं। पाकिस्तान की लीग है, पाकिस्तान के स्टार्स की लीग है। हम दुनिया भर से लोगों को बुलाते हैं और वो शौक से आते हैं और देखिए क्या कमाल दिखाते हैं। मार्टिन गुप्टिल, इन्होंने तो कोयटा ग्लैडिएटर्स के लिए तूफानी इनिंग्स खेल दी और इन्होंने 56 गेंदों पर 86 रन बनाए। कराची किंग्स को 4 विकेटों से शिकस्त दे दी। PSL 8 में कराची किंग्स 7वां मैच अपना इस तरह से हारी। इस मैच के ऊपर बात करेंगे और कौन सी टीम आगे बढ़कर इस इवेंट में कहाँ पर प्लेस होने जा रही है, आने वाले दिनों में किन मुकाबलों में इसका तस्करा भी होगा। अच्छा, इसके साथ साथ कुछ और एक्टिविटीज़ भी हैं, जैसे कि क्वेटा, यहाँ बुलंदबाला पहाड़ मुराद अली के, तो उसके लिए हम आपको बता दें एकेडमी कायम कर दी गई है, जहाँ पर ये नौजवानों को बिला मुआवजा रॉक क्लाइंबिंग की ट्रेनिंग देते हैं। तो हम ख़ास तौर पर ना इस पहलू के ऊपर बात करेंगे, इनके इस काम के ऊपर बात करेंगे। इसके लिए पैशन ज़रूरी है। तो ऐसे लोगों को अपने पास इकट्ठा करना और उनको ट्रेन करना कि जो आपके हमख्याल हों, आपके दोस्त बन जाएं और वो इतना कोई ज़बरदस्त एक्टिविटी, एडवेंचर करें,
یہ تو ہے نا تفصیل کے ساتھ بات کرنے کی چیز. اچھا ایک اور بات بھی ہے صحت سے جڑی. انسانی جسم پانی کی کمی کا شکار ہو جائے تو کئی بیماریاں اس کو آ گھیرتی ہیں. ایسا ہو سکتا ہے. اور شدید گرمیاں ہیں یا آگے جا کر کے ٹیمپریچرز اور بھی بڑھیں گے تو اس موسم میں خود کو آپ سیراب کیسے رکھ سکتے ہیں, تو اس کے اوپر بھی ہم آج بات کریں گے. ایک پانی پینے کی عادت کیسے بنائے رکھی جائے اور پھر اس کے بعد میں اس کے فائدے کیا کیا ہوتے ہیں اور نہ کرے تو نقصانات کیا ہوتے ہیں, اس کے اوپر ہوگی ہماری بات. اور پھر اللہ کا شکر ہے ہم مسلمانوں کی زندگی میں ایک بار اور ایسی رات آ رہی ہے, ہمیں عبادت کرنے کا موقع مل رہا ہے. شب برات آ رہی ہے, شعبان کی 15ویں رات اس کو کہتے ہیں. مسلمان آج کی رات, اس رات نوافل ادا کرتے ہیں, قبرستان بھی جاتے ہیں اور ایک دوسرے سے معافی کے طلبگار بھی ہوتے ہیں. ایک دوسرے کو دل صاف کرنے کی بات بھی کرتے ہیں. جو ہمارے درمیان نہیں رہے ان کو بھی یاد کرتے ہیں, ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں, ایسال پڑھتے ہیں. اس رات کو مغفرت کی رات کہا جاتا ہے, رحمت کی رات بھی کہا جاتا ہے. تو ہم اس کے اوپر بھی بات کریں گے, اس کی فضیلت کے اوپر بھی بات کریں گے. اور صرف اتنا ہی نہیں, آپ کہیں گے کہ لیجیے جی انہوں نے تو کچھ ہی خبریں بتائی ہیں, تفصیل کے ساتھ میں تو تذکرہ کیا نہیں. تو کیسے نہیں بھائی, تفصیل کے ساتھ بھی بات ہوگی. اور جیسے میں نے آپ کو کہا تھا کہ آج ہمارے پاس سیاست سے جڑی بہت ساری خبریں ہیں, بہت بڑی بڑی خبریں ہیں, تو اس سب کے اوپر بھی بات کرنی ہے. عمران خان کا معاملہ آپ کے سامنے ہے. عمران خان کو عدالت سے ریلیف نہیں مل سکا اور توشہ خانہ فوجداری کیس میں اسلام آباد کی سیشن عدالت نے عمران خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ منسوخ کرنے کی درخواست خارج کر دی ہے. چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کو آج پیش ہونے کا حکم دے دیا گیا ہے. وارنٹ گرفتاری منسوخ نہیں ہوں گے, حاضر ہوں. اسلام آباد کی سیشن عدالت نے فیصلہ سنا دیا. عمران خان کی وارنٹ گرفتاری منسوخی کی درخواست پر تحریک انصاف کو عدالت سے ریلیف نہ مل سکا. عدالت نے وارنٹ برقرار رکھتے ہوئے ملزم کو منگل کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا حکم دیا ہے. حاضری سے ایک دن قبل ملزم کے وکلاء نے اپنے موکل کی جان کو خطرے کا جواز بناتے ہوئے وارنٹ گرفتاری منسوخی کی درخواست دائر کی تھی. 3 صفحات پر مشتمل فیصلے کے مطابق تمام صورتحال سے ظاہر ہوتا ہے کہ عمران خان جان بوجھ کر عدالت پیش نہیں ہوئے. ان کے خلاف ٹرائل کا آغاز گزشتہ برس 15 دسمبر سے ہوا. پہلے روز سے اب تک وہ طلبی پر نہ آئے. ان کی ہر بار استثناء کی درخواست منظور ہوئی. 28 فروری کو عمران خان اسلام آباد ہائی کورٹ اور جوڈیشل کمپلیکس تو گئے لیکن سیشن کورٹ پھر بھی نہ آئے. عدالت کا کہنا تھا کہ سابق وزیر اعظم کے وکیل کا دعویٰ تو ہے کہ ان کا موکل عدم پیشی کا سوچ بھی نہیں سکتا, لیکن اس کے برعکس ملزم فرد جرم کے لیے خود حاضر ہوا, نہ پیشی کی یقین دہانی کرائی. لہذا ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری منسوخی کے لیے دائر درخواست مسترد کی جاتی ہے. عمران خان کے خلاف توشہ خانہ اور فوجداری کیس کی سماعت منگل کو ہوگی. اب عمران خان کو عدالت میں پیش ہونا پڑے گا اور اگر وہ پیش نہ ہوئے تو پیش کر دیا جائے گا. وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے صاف صاف کہہ دیا ہے. رانا صاحب نے موجودہ حالات میں انتخابی مہم چلانا ممکن نہیں ایسا بھی کہا. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی جانیے مولانا فضل الرحمان کی الیکشن ملتوی کرنے کی رائے بھی قابل قدر ہے. رانا صاحب نے بات کی تھی تو انہوں نے یہ بھی بتایا تھا پی ڈی ایم اجلاس میں غور کیا جائے گا. یہ جو تازہ صورتحال ہے اسی سب کے اوپر وہ بات کر رہے تھے. بالکل اس کو گرفتار کرنے کا کوئی شوق نہیں رکھتے, لیکن عدالت میں اسے پیش ہونا پڑے گا. جو ٹیم کل لاہور میں گئی تھی وہاں پہ وہ وارنٹ لے کے, تو اس کے اوپر انہوں نے بڑا ڈرامہ کیا. پولیس جو گئی ہے وہ اس مقصد کے لیے گئی ہے کہ انہیں عدالت کے حکم سے آگاہ کیا جائے. جس دن اسے گرفتار کرنا ہوا اور عدالت میں پیش کرنا ہوا, اور یہ چیز جو ہے وہ اب زیادہ دور نہیں ہے, عدالت میں جو ہے وہ انہیں پیش کر دیا جائے گا تاکہ وہ اپنے کیے کو فیس کریں. 50 ارب کا ٹیکہ لگایا قومی خزانے پر. گوگی جو اس کی فرنٹ مین ہے وہ اربوں روپے جو ہے وہ باہر منتقل کر رہی تھی. وہ باقاعدہ ڈیٹیں آ گئی. فائنل فیصلہ جو ہے وہ الیکشن کروانے یا نہ کروانے کا تو گورنمنٹ نے کرنا نہیں ہے, یہ فیصلہ تو کرنا ہے الیکشن کمیشن نے. یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی رائے ہے جو کہ قابل قدر ہے. جو صورتحال اس وقت درپیش ہے تو اس میں کم از کم الیکشن کمپین کرنا تو ممکن نہیں ہے. اس رائے کے اوپر پی ڈی ایم کا اجلاس بھی ہونے جا رہا ہے. لوگوں نے کاروبار چھوڑ کے, ہر بندہ جس کے پاس 10,000 روپے اس نے ڈالر ہی لے کے رکھ دیے. ہمارا افغان بارڈر ہے, ڈالر کی جو اسمگلنگ ہے وہ وہاں سے ہم روک نہیں سکے اور اسی طرح سے بوریوں میں بھر کے جو ہے وہ جا رہے ہیں.
تو جناب وفاقی وزیر سعد رفیق احتساب عدالت لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں، جلدی سے یہ دیکھ لیتے ہیں. تو وہ ایک مجرم کے طور پہ تاریخ کے کٹارے میں کھڑے ہیں، اس کا جواب تو انہی کو دینا ہے. اچھا سر، یہ بتائیے گا کہ مہنگائی کے حوالے سے بتا دیں کہ کافی مہنگائی جو ہے وہ آسمانوں کو چھو رہی ہے. ایک کوئی جو ہے وہ صورتحال ملک کے اندر اتنی اس نہج پہ ہے کہ سیاسی پارٹیاں جو ہیں وہ اپنی ہی ایک جنگ کے اندر لڑ رہی ہیں، عوام کا کوئی پرسنل حال نہیں ہے. اور دوسرا یہ بتا دیں کہ الیکشن جو ہے وہ جو تاریخ کی دی گئی ہے صدر نے دی ہے، اس حوالے سے الیکشن یہ کتنے سوال کر رہے ہیں آپ ایک سوال میں؟ مجھے تو سمجھ نہیں آئے گی، میں اتنا ذہین نہیں ہوں. بتا دیں کہ ایک سوال کریں پہلے. الیکشن کے حوالے سے بتا دیں کہ الیکشن جو ہے وہ 30 اپریل کو ہونے جا رہا ہے یا نہیں. یہ تو پتہ نہیں کسی کو پتہ ہے اس ملک میں کہ الیکشن کب ہوگا بھی یا نہیں ہوگا. یہ میں تو نہیں جانتا. پتہ نہیں الیکشن کرانے والے بھی جانتے ہیں کہ نہیں، یا جنہوں نے فیصلے دیے انہیں بھی معلوم ہے کہ نہیں. جب کھچڑی پکا رہے تھے اس وقت نہیں پتہ تھا کہ یہ کھچڑی پکے گی تو یہ سب کو کڑوی کھچڑی کھانی پڑے گی. اس میں تو سارے حصے دار تھے. اب آپ کہتے ہیں الیکشن کراؤ. اب آپ کو الیکشن یاد آ گیا. پہلے ایک جعل ساز کو ہیرو بنایا اور ہیروز کو زیرو بنایا. پھر ایسے فیصلے دیے گئے جن فیصلوں کی بنیاد پہ ریاست جو ہے اس کی چولیں ہل گئیں. آج آپ کہہ رہے ہیں الیکشن کرا دو، لیول پلینگ فیلڈ کے باہر الیکشن کرا دو. ٹھیک ہے بھائی، کرا دو، ہمیں کیا. عمران خان ابھی بھی اداروں میں لڑ رہا ہے یا نہیں؟ تو یار عمران خان کے علاوہ کوئی بات کیا کرو، تو آپ نے ہماری چھیڑی بنا دی ہے. خدا حافظ. جب میں نے سعد رفیق صاحب بات کر رہے تھے تو ایسا لگ رہا تھا کہ تھوڑا غصے میں جاتے جاتے کافی ہنس کے گئے ہیں. تو چلیے میں پہلے نا اسی سٹیٹمنٹ کے اوپر نا ان کی الیکشنز کے اوپر ہی بات کر لیتی ہوں. ہمارے ساتھ اب ہمارے جو پولیٹیکل انالسٹ ہیں عیسیٰ رانا صاحب ہم کو جوائن کر رہے ہیں، تو ان سے پہلے اس کے اوپر بات کر لیتے ہیں. عیسیٰ رانا صاحب بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ ہیں. گڈ مارننگ، السلام علیکم. وعلیکم السلام اور آپ کو بھی صبح بخیر. کیسے ہیں آپ؟ میں اللہ کا شکر ہے. میں آپ کی وجہ سے ایک نیا دن دیکھ لیتا ہوں. ادروائز ہاں پھر لوگ تو رات کو بہت دیر سے سوتے ہیں، لیکن جب آپ کا حکم ہوتا ہے تو پھر صبح اٹھنا پڑتا ہے. اب میں اس کو بطور شکوہ نہیں لے رہی اس بات کو. نہیں مجھے اچھا لگ رہا ہے. میں نے باہر نکل کے دھوپ کو دیکھا ہے، روشنی کو دیکھا تو بہت اچھا فیل کیا. یہ آپ کی وجہ سے ہی مجھے ایک نادر موقع مل گیا. زبردست. اچھا میں تو بات کرنا چاہ رہی تھی دیگر معاملات کے اوپر، اور سعد رفیق صاحب خود ہی کہہ گئے کہ آپ لوگ عمران خان کے بارے میں آپ نے تو چھیڑی بنا لی ہے، ان کے بارے میں ہی بات کرتے ہیں. لیکن نا وہ بڑا ایک اہم قسم کا اسٹیٹمنٹ دے گئے. وہ کہہ رہے ہیں ہمیں کیا پتہ الیکشنز کے بارے میں، الیکشنز کی ڈیٹ آ گئی نہیں آئی، یہ سارے کے سارے معاملات آپ تھوڑا سا سن بھی نہ پائے ہو تو میں آپ کو بتا رہی ہوں. وہ کہہ رہے ہیں لیول پلینگ فیلڈ ہے نہیں ہے. یہ ابھی سعد رفیق صاحب نے میڈیا سے بات کی ہے اور انہوں نے یہ کہا کہ اس ملک میں الیکشن ہوگا بھی کہ نہیں ہوگا نہیں معلوم. وہ نا تھوڑا سا ٹرکی لگا مجھے، کیونکہ انہوں نے الیکشنز کے اوپر بات کرتے کرتے نا 2-4 جملے ایسے بھی کہہ دیے کہ جی ہمیں کیا معلوم ہے چیزوں کا آگے چل کر کیا ہو. دیکھیں جو ابھی ان کا اسٹیٹمنٹ آیا ہے وہ ابھی میں سن رہا تھا، اس میں جو بڑی امپورٹنٹ چیز ہے نا 2 ہے. ایک تو انہوں نے کہا کہ یہ تو ان سے پوچھیں جو یہ کھچڑی پکا رہے ہیں، اور پھر انہوں نے کہا کہ ان سے پوچھیں جنہوں نے عمران خان کو ہیرو بنایا پھر زیرو بنایا، اور جنہوں نے پھر یہ ساری کھچڑی پکائی جو اب ہمیں کڑوی کھچڑی کھانی پڑ رہی ہے. تو سعد رفیق نے تو آج کے اپنے بیان میں 2 چیزوں کا اعتراف کر لیا کہ عمران خان کو انہوں نے نہیں ہٹایا، کسی اور نے ہٹایا ہے. ابھی انہوں نے اپنے بیان میں اعتراف کیا ہے کہ ان سے پوچھے جنہوں نے عمران کو ہیرو بنایا اور پھر زیرو بنایا اور پھر جنہوں نے یہ کھچڑی پکائی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج سعد رفیق کا جو یہ ابھی جو اسٹیٹمنٹ تھا یہ بڑا بولڈ ہے، اور یہ عمران خان سے کے خلاف نہیں ہے، یہ کسی اور سے شکایت ہے. اور انہوں نے خود کہہ بھی دیا کہ آپ نے عمران خان کو ہماری چھیڑ بنائی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ سعد رفیق نے تو ایک قسم کا یہ اعتراف کیا ہے کہ عمران خان کو ہٹانے میں ان کے بجائے کسی اور قوت کا رول ہے. تو یہ تو سارا ہی معاملہ. دیکھیں میں ٹھیک ہے، میں آپ کا پوائنٹ آ گیا. اچھا اب دیکھیے ہم بات کر لیتے ہیں اب عمران خان صاحب کے اہم کیس کی بات کر لیتے ہیں. توشہ خانہ کیس میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں، معاملہ کس طرف جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ وہ تھوڑا ریلیف چاہ رہے ہیں عمران خان، پیشے سے بھی تھوڑا سا گھبرا رہے ہیں، یہ سب کچھ ہے؟ جی
اور دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اگر آپ کو یہ پتا ہو کہ آپ کا مقابلہ ایک ہیوی ویٹ سے ہے جو بہت تگڑا ہے، اسمارٹ ہے، طاقتور ہے، آپ بہت کمزور ہیں اور رنگ میں اتریں گے تو وہ مارے گا کم اور گھسیٹے گا زیادہ، تو آپ کبھی بھی اس فائٹ میں نہیں جائیں گے. یہی حال اس وقت پی ڈی ایم کا ہے. انہیں پتا ہے کہ اگر ہم الیکشن میں گئے تو جو عمران خان ہے وہ بہت تگڑا ہے، کیونکہ ان کے پاس ہے کچھ نہیں. عوام کے پاس جا کے کس بات پہ ووٹ مانگیں گے، کس برتے پہ ووٹ مانگیں گے؟ تو مولانا فضل الرحمان کو بھی دیوار پہ لکھی ہوئی شکست نظر آ رہی ہے، رانا ثناء اللہ کو بھی. اور دلچسپ بات بتاؤں میں آپ کو، دیکھیں پاکستان اس وقت ایک شدید ترین مالی بحران سے گزر رہا ہے. لوگوں کی زندگی جیرن ہو گئی ہے، مہنگائی آسمان کو چھو رہی ہے، اور حکومت کے پاس صرف ایک ایجنڈا کہ عمران کو گرفتار کرنا ہے. یہ آپ کو لگتا ہے واقعی ایسے ہے یا بالکل ایسا ہے؟ نہیں، آپ کی جو بات، جی آپ کی، میں آپ کی بات کو بہت تھوڑا اچھے انداز میں آگے وہ کرنا چاہ رہا تھا کہ دیکھیں یہ سارا کچھ جو عمران کی گرفتاری کا ہوا ہے نا، یہ باقاعدہ ایک میڈیا کے اندر پلان کر کے کیا جا رہا ہے تاکہ یہ ہوا ختم ہو گیا تو پھر لوگوں کا تو دھیان جائے گا مہنگائی کی طرف، لوگوں کا تو دھیان جائے گا غربت کی طرف. اور یہ وہ چاہتے ہیں کہ یہ دھیان نہ جائے، لوگوں کو ایک ایسی کھیل میں پھنسائے رکھیں جس کے اندر بس وہ ساسو. تو ان کے پاس ایک ایجنڈا ہونا چاہیے کہ یار عمران گرفتار ہوگا یا نہیں ہوگا، اور رات کو سوتے وقت تو کہ نہیں اب کل پھر عدالت میں دیکھیں گے کہ کیا ہوگا. لیکن کیا پاکستان کے جینون جو مسائل ہیں وہ عمران خان کی گرفتاری ہے؟ کیا پاکستان کا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ عمران خان کی ضمانت یا وارنٹ گرفتاری ہے؟ اس وقت تو پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں 40 ارب روپے چاہیے جو ہم نے لوگوں کے دینے، اور ہم نے جو سود دینا ہے وہ 40 ارب ڈالر کے قریب ہے. 1 ارب کچھ ڈالر ہمیں آئی ایم ایف سے ملنے. تو ہم نے تو آئی ایم ایف کے 1 ارب 1.25 ارب کو اس طرح بنا لیا کہ جیسے وہ ہمارے سارے مسائل کا حل ہے. وہ آئے گا تو دنیا بدل جائے گی، لوگ گٹار لے کے باہر نکل آئیں گے، گانے گاتے پھریں گے. کوئی یہ نہیں سوچ رہا کہ پاکستان ڈیفالٹ کے قریب نہیں، ڈیفالٹ کا حصہ بن چکا ہے. 40 ارب ڈالر ہم کہیں سے نہیں لائیں گے. ہمارے برادر اسلامی ملک ہم پہ اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنی جو تم پہ ترس کھا کے پیسے دیتے ہیں اپنی قوم کے ٹیکس کاٹ کے، تم وہ خرچتے ہی نہیں ہے وہاں پہ جہاں پہ لے کے جا رہے ہو. تو تمہارے تو 46 رکنی کابینہ ہے، تمہاری جو کابینہ سے جڑے لوگ ہیں ان کی مراعات ہے، تمہارے جو بیوروکریسی اتنی بڑی ہے ان کی مراعات ہی نہیں ختم ہوتی، ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد مراعات نہیں ختم ہوتی. وہاں کچھ ہونا نہیں. اچھا دیکھیے بات مکمل بھی کیجیے گا رانا صاحب، اور ساتھ میں یہ بھی بتا دیں آپ کیا سمجھتے ہیں. دیکھیے ایک تو یہ کہ پولیٹیکل کنسنسس بہت ضروری ہے، لیکن ایک طرف پہلے عمران خان کہہ رہے تھے کہ میں کسی سے بات نہیں کروں گا، اب آصف علی زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان سے بات نہیں ہوگی. ایک دوسرے سے بات نہیں کریں گے، معاملات سلجھنے کی طرف تو کبھی بھی نہیں جائیں گے. پھر کنسنسس تو آپ کو نہیں لگتا بہت ضروری ہے، اور اس میں یہ سٹیٹمنٹس نہیں ہونی چاہیے تھی ایسی؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں تو آپ کے پروگرام میں یہ میری بات آج 2 چیزیں آپ اپنے لکھ کے رکھ لیجئے گا، جب ہوں تو آپ ضرور تذکرہ کیجئے گا. ایک تو عمران خان گرفتار ہوں گے، دوسری بات میری یہ لکھ لیں کہ پی ڈی ایم الیکشن کا بائیکاٹ کر دے گی اور وہ الیکشن لڑنے سے انکار کر دے گی کہ ملکی حالات اس طرح کے نہیں ہیں اور یہ ہے اور وہ ہے، وجہ جو بھی بنائیں. آپ نے سعد رفیق کا بھی جملہ نہیں سنا کہ مجھے تو الیکشن کا نہیں پتا کہ کب ہوں گے بھی یا نہیں ہوں گے، مجھے کچھ نہیں پتا. تو یہ 2 چیزیں تو آپ لکھ کے رکھ لیں کہ ایسا ہوں گی. پی ڈی ایم آنے والے اگلے 36 گھنٹوں یا 48 گھنٹوں میں اس بات کا اعلان کر دے گی کہ وہ الیکشن لڑنے نہیں جا رہی. تو اور اب آ جائیں ڈائیلاگ کی طرف. دیکھیں پاکستان کی جو سیاسی قیادت ہے نا، انفارچونیٹلی وہ ویژن لیس ہے. ان کے جو زندگی کے سب سے بڑے چیلنجز ہیں وہ ان کا اقتدار، ان کی لوٹی ہوئی دولت کا تحفظ، آنے والے دنوں میں اپنی اولاد کا اس سیاست کے اندر بہتر انداز میں انٹروڈکشن. اور ان کو اس بات سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ کوئی اس سے پاکستان کے 23 کروڑ افراد جو ہیں خطے غربت سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں، ان کے پاس صاف پانی نہیں، ان کے پاس کھانے کو روٹی نہیں، ان کے پاس مستقبل نہیں، ان کے بچوں کے لیے روزگار نہیں، ان کو صحت کے مواقع نہیں میسر. یہ ان کا مسئلہ نہیں ہے. ان کا مسئلہ یہ کہ ان کے بچے آنے والی سیاست میں اقتدار کا حصہ ہیں یا نہیں. اور دوسری طرف آ جائیں عمران خان.
تو عمران خان کے نعرے جتنے مرضی مضبوط ہوں لیکن عمران خان کے عمل میں کہیں نہ کہیں کوئی تھوڑا سا کھوٹ موجود رہتا ہے. مثال کے طور پر وہ کہتے ہیں کہ ہم نے جو قانون ہے سب کے لیے برابر ہے, خود وہ گرفتاری دینے سے ہچکچاتے ہیں. ان کے جو لوگ ہیں وہ جھوٹ بولتے ہیں کہ جی عمران خان تو اس ٹائم موجود نہیں ہے زمان پارک میں اور گھر میں, جبکہ وہ پھر خطاب بھی کرتے ہیں. تو یہ سارا کچھ اس بات کی نشاندہی ہے کہ پاکستان کی سیاست اور سیاست کے کردار جو ہیں ان کا مطمع نظر صرف اور صرف اقتدار ہے. ملک کی بقا, ملک کا فیوچر, ملک کے لیے کو درپیش چیلنجز ان کا پرابلم نہیں ہے. ادروائز ہونا تو یہ چاہیے تھا, ہونا تو یہ چاہیے. آپ پلیز بات بھی کمپلیٹ کیجئے سر, لیکن ساتھ میں ابھی آپ نے مجھے کہا کہ یہ بھی ہم لوگ یاد رکھیں کہ عمران خان صاحب جو ہے نا ان کی گرفتاری بھی ہوگی, تو مجھے نا یہ بھی بتائیں پھر آپ. دیکھیں جو میں بطور صحافی سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ سے مراد جو ہے, کچھ لوگوں کا کلیجہ ٹھنڈا تب ہوگا جب عمران خان گرفتار ہو جائے گا, نااہل ہو جائے گا, پھر انتخابات ہوں گے تو نواز شریف اور عمران خان دونوں لیول پلینگ فیلڈ پہ آ جائیں گے اور اس کے بعد وہ کہیں انتخاب کی کوئی وہ ہو سکے گی. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان کا نظام چند لوگوں کی خواہشوں کے اوپر چلنا ہے؟ کیا پاکستان کا نظام چند لوگوں کے نفرت میں ابلتی ہوئی جو خواہشیں ہیں ان کے تحت چلنا ہے؟ کہ اگر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ یہ انتخابات تو تب ہوں گے جب عمران خان پہلے گرفتار ہو جیسے ہم ہوئے تھے اور عمران خان نااہل ہو جیسے ہم ہوئے تھے تو بات بنے گی, تو کیا پاکستان کے اندر انصاف, قانون, یہ سب چیزیں بے معنی ہیں اور لوگوں کی خواہشات سب سے امپورٹنٹ ہیں اور انصاف اور قانون؟ دیکھیں نا عمران خان پہ پابندی لگ جاتی ہے کیونکہ وہ اداروں کے خلاف بات کرتے. تو مریم جلسوں کے اندر جب حاضر سروس ججوں کا نام لے کے الزام تراشی کرتے تو ان کے خلاف کوئی کارروائی کیوں نہیں ہوتی؟ یہ دوہرا معیار کیوں ہے؟ عمران خان پہ اب تک 76 مقدمات ہو چکے ہیں, تو کیا عمران خان جب وزیر اعظم تھے تو یہی والا بالکل ایسے ہی تھا, پھر وہ بھی یہی کہتے تھے رانا صاحب. میں دیکھیں بات یہ کہ جو آپ بولتے ہیں وہ کاٹتے ہیں. عمران خان نے اپنے دور میں جو کیا آج اس کا انہیں سامنا کرنا پڑا. بالکل, بس اس کے بعد تو ساری گنجائش ہی ختم ہے نا, ساری بات ہی آپ نے بالکل کلیئر کر دی. رانا صاحب بہت شکریہ, آپ ہمارے اور ساری کی ساری پولیٹیکل سچویشن کے اوپر بات کر رہے تھے. تو صرف پولیٹیکل سچویشن پہ بات نہیں ہے, سپورٹس بھی ہے, آج کے دن کی مناسبت سے خبریں بھی ہیں, بہت ساری ہیپننگز ہیں نیا دن کے ناظرین کو بتانے کے لیے. تو ابھی ہم ایک جلدی سے بریک لیتے ہیں اور بہت ساری تفصیل کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے. کیا ہے اسی بارے میں مزید بات بھی کریں گے. سما کے رپورٹر ارشد علی ہمارے ساتھ ہیں. ارشد, کوشش کریں گے کہ ان سے بات بھی کر سکیں. یہ معاملہ, اس کے اوپر جگہ کا تعین کرنا ہے, جگہ کا مقام چاہیے, اجازت نہیں مل رہی ہے اور یہ معاملہ اسی لیے طول پکڑتا جا رہا ہے. اسی کے اوپر بات کریں گے. ارشد علی, آپ کو میری آواز آ رہی ہے تو بتائیے کیا کہا گیا لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے؟ جی بالکل, جو ہے وہ جسٹس انوار حسین نے درخواست پر سماعت کی ہے. عدالت نے آج ڈی سی لاہور کو عدالت کے روبرو پیش ہونے کے احکامات جاری کیے تھے, تاہم ڈی سی لاہور کے پیش نہ ہونے پر عدالت نے سخت اظہار برہمی کیا ہے. عدالت نے ریمارکس دیا ہے کہ 9 بجے کورٹ لگتی ہے, انہیں اندازہ ہونا چاہیے تھا. اس کے ساتھ ساتھ سرکاری وکیل نے عدالت کو بتایا کہ حکومت نے عورت مارچ کی اجازت سے متعلق پہلے ہی NOC جاری کر دیا ہے, تاہم عدالت نے کارروائی کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ ڈی سی لاہور جو ہے وہ فوری طور پر عدالت میں پیش ہوں. عدالت نے اس کیس کی مزید کارروائی جو ہے وہ 10 بجے تک کے لیے ملتوی کی ہے اور ڈی سی لاہور کو 10 بجے کمرہ عدالت پیش ہونے کے احکامات جاری کیے ہیں. جی ارشد, بہت شکریہ, آپ نے اس بارے میں اپڈیٹ کیا. چلیے جی, اب اسپورٹس کے اوپر آتے ہیں, کھیل کی بات کرتے ہیں. اور یہ جو ہمارا میگا ایونٹ چل رہا ہے, اس کے کچھ اسٹارز اور کچھ معاملات, اور اس کے اوپر تو سما کی ٹرانسمیشن آپ دیکھ ہی رہے ہوں گے. تو ہم آپ کو بتائیں, مصباح الحق نے ڈسپلن اور مستقل مزاجی عمر اکمل کے لیے اسے بہت اہم قرار دیا. انضمام الحق نے سما کے پروگرام زور کا جوڑ میں چھوٹی باؤنڈریز پر سوال اٹھا دیے. سابق کپتان انضمام الحق PSL میں چھوٹی باؤنڈریز پر ناخوش, کہا 65 میٹر کی باؤنڈریز کرکٹ کے لیے اچھی نہیں. میں بڑی, لاہور میں پھر اس سے چھوٹی, پنڈی میں اس سے چھوٹی. شکر ہے اگلے سال پشاور بھی انشاءاللہ وینی ہوگا, وہاں تو یہ کہ اگر پچ سے نیچے گر گئی تو چھکا ہو جائے گا. 65 کی باؤنڈری میں کھیلتے ہیں,
तो वहाँ हम सिर्फ इंटरेस्टेड बनाने के लिए कि जी 200 पे 200 चेज हो जाए और हमें बाउंड्री बड़ी करनी चाहिए। प्रोग्राम जोर का जोड़ में मिसबाह हक ने कहा उमर अकमल के टैलेंट से इनकार नहीं, मगर क्रिकेट में डिसिप्लिन और मुस्तकिल मिजाजी भी अहम है। उमर अकमल को अपने आप को ब्लेम करना चाहिए कि इतना टैलेंटेड, इतना अच्छा स्टार्ट और उसके बाद उस तरह का फोकस और उस तरह का डिसिप्लिन ना रख पाना। पाकिस्तान टीम में भी जब उमर था तो हमेशा नंबर्स के बारे में सोचता रहता था, हालांकि उसका बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिकॉर्ड था एज अ फिनिशर 5वें 6ठे नंबर पे। इमामुल हक और इरम जावेद का कहना था कि PSL 8 में स्पिनर्स अब तक गैर मौसर साबित नजर आ रहे हैं। तो PSL 8 में कोयटा ग्लैडिएटर्स ने कराची किंग्स को 4 विकेटों से शिकस्त दे दी। 56 गेंदों पर 86 रन बनाने वाले मार्टिन गुप्टिल मैन ऑफ द मैच करार पाए। चलिए, ये तो क्रिकेट है, हम थोड़ा सा आपको गुजरावाला के बारे में भी बता देते हैं। तो गुजरावाला में ऑल पाकिस्तान इंटर बोर्ड कबड्डी चैंपियनशिप का मेला सजाया गया। फैसलाबाद बोर्ड के पहलवानों ने सबको चित कर दिया, किसने किसको कैसे मात दी। उमर फारूक की रिपोर्ट देखिए। कबड्डी कबड्डी कबड्डी। गुजरांवाला तालीमी बोर्ड ने पंजाब भर के पहलवानों को गुजरांवाला में जमा कर लिया। किसी ने धोबी पटका लगाया तो कोई अपने खास दाव पेच आजमाता नजर आया। फाइनल मार्के में फैसलाबाद के पहलवानों ने 10 पॉइंट से गुजरांवाला के शेर जवानों को जेर कर लिया। जीत के बाद खिलाड़ियों ने ढोल की थाप पर भंगड़े डाले। को चाहिए कि कबड्डी के मैच ज़्यादा से ज़्यादा करवाएं ताकि हम अपना परफॉर्मेंस दिखा सकें और इंटरनेशनल लेवल पे जाकर अपना पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकें। कमिश्नर गुजरांवाला नवीद हैदर शिराजी ने ऐसी सरगर्मियों को नौजवानों के लिए अहम करार दिया। जो एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ हैं क्लास रूम से हट के ग्राउंड में बच्चों को लेके आएँ ताकि जो डिसिप्लिन और नज़्म ज़ब्त है, जिस तरह इकबाल ने भी कहा है कि नज़्म ज़ब्त जो है वो बहुत ज़रूरी है, तो एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर हम इसको और ज़्यादा बेहतर तरीके से सेलिब्रेट करेंगे। चैंपियनशिप के दौरान कबड्डी के शायकीन भी बड़ी तादाद में मौजूद रहे और पहलवानों का जोश बढ़ाते रहे। कैमरामैन आसिफ जान के साथ उमर फारूक, समाह, गुजरांवाला। तो बस इसी की बात होगी भाई, शॉपिंग का मौका मिले शॉपिंग खवातीन ना करें और कोई मेले का भी एहतमाम हो साथ में। तो इस तरह की खबर दूं आपको, खवातीन ख़रीदारी का कोई मौका जाने नहीं देती। आप ये बात ज़रूर दोहराएंगे क्योंकि लाहौर में सजा सकाफती मेला, यहाँ पर हुनरमंद खवातीन के हाथ से तैयार की हुई अशिया रखी हुई थी और उसमें जो इंटरेस्ट था लोगों का वो देखने लायक था, क्योंकि वो सिर्फ देखने लायक नहीं था, ख़रीदने लायक भी था। आयशा आता रिपोर्ट कर रही हैं। हाथ की कढ़ाई का कमाल बना रहा है मलबूसात को लाजवाब। हार, भारी भरकम झुमके, कांच की चूड़ियां भी हैं सकाफत की अक्कास। लाहौर में हो गया 3 रोजा टाची मेले का आगाज। पाकिस्तान के तमाम सूबों से खवातीन लाई हैं हाथ से बनी मसनूआत। लकड़ी का फर्नीचर हो या डेकोरेशन के लिए चाहिए हो पीतल के बर्तन, ऊन से बने हैंड बैग्स की बहुत है डिमांड। सकाफत की तर्जुमान गुड्डे गुडिया भी है मरकज़े निगाह। एक से बढ़कर एक शाहकार दे रहा है खवातीन के हुनर की दाद। लोगों को एक तफरीह का मौका मिल रहा है और हर तरह के कल्चर के साथ वो अपने आप को रिलेट कर पा रहे हैं। बहुत खूबसूरत, बड़े अच्छी कॉटन की जो हमारी है सारी कपड़े बहुत अच्छे हैं। घरेलू दस्तकारी की सनत को फरोग देने से रोजगार के मौकों के साथ सकाफत को जिंदा रखने में भी मदद मिलती है। ऐसे में इस तरह के मेलों का इनेकाद खुशाइंद है। सकाफत के रंगों से सजने वाला ये मेला दस्तकारी के फरोग और हुनरमंद खवातीन की हौसला अफजाई करने में मददगार साबित होगा। कैमरामैन जवाद हिया के साथ आयशा आसमा, लाहौर। चलिए अब आपको मनासिक हज के बारे में बताया। आपको बताया इक़्तिसादी राबिता कमेटी ने हज पॉलिसी की मंजूरी दे दी है। हज पैकेज होगा जनाब 11,65,000 से 11,75,000 तक मुकर्रर किया गया है इतने अफराद के लिए। डॉलर्स में अगर फ़ीस दी जाएगी तो कुरानदाजी से इस्तिस्ना भी मिलेगा ऐसे लोगों को। वफाकी हुकूमत 9 करोड़ डॉलर्स फराहम करेगी। अब आपको इसी के ऊपर दिखाते हैं इस्लामाबाद से शकील अहमद की रिपोर्ट।
हज पॉलिसी 2023 मंजूर हो गई। 1,79,210 पाकिस्तानी आज़मीन को फरीज़ा हज की अदायगी का मौका मिलेगा। लाहौर, मुल्तान, सियालकोट, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, रहीम यार खान, फैसलाबाद और पेशावर समेत शुमाली रीजन के लिए हज पैकेज 11,75,000 रुपए, जबकि कराची, सक्खर और कोयटा समेत जनूबी रीजन के लिए हज पैकेज 11,65,000 रुपए मुकर्रर किया गया है। वफाकी हुकूमत $9 करोड़ का ज़र मुबादला फराहम करेगी। सरकारी और प्राइवेट स्कीम के तहत 50-50% हज कोटा मुकर्रर। दोनों कोटों में निस्फ हिस्सा स्पॉन्सरशिप स्कीम यानी डॉलर्स या दीगर गैर मुल्की करेंसी में अदायगी करने वालों के लिए मुख्तस है। 44,802 पाकिस्तानी गैर मुल्की करेंसी में हज अखराजात अदा करके कुरानंदाजी के झंझट से आजाद हो जाएंगे, जिनका टिकट कंफर्म होगा। बाकी 44,802 पाकिस्तानी मुकामी करेंसी में हज अखराजात अदा करेंगे। इनका इंतखाब कुरानंदाजी से होगा। ओवरसीज पाकिस्तानियों को पाकिस्तान में कायम फॉरेन करेंसी अकाउंट से हज वाजिबात अदा करने की इजाजत नहीं होगी। 2016 से अब तक जो अफराद पहले हज कर चुके हैं वो गैर मुल्की करेंसी में फीस देकर दोबारा हज पर पाबंदी से बच जाएंगे। जो खवातीन पहली बार हज पर जाएंगी उनके महरम भी इस पाबंदी से आजाद होंगे। नई हज पॉलिसी में उम्र की बालाई हद 65 साल की शर्त भी खत्म कर दी गई। शकील अहमद, समा, इस्लामाबाद। तो ये तो हम अभी की बात कर रहे हैं ना, और बहुत सारी खबरें भी हमारे पास इसके अलावा है। अभी हम जब अगले घंटे में आएंगे आपके पास तो हम क्या बात करेंगे, हम मौसम का तस्करा करेंगे, लाजमी है, क्योंकि इस बार गर्मी भी ज़्यादा होगी, मुल्क में बारिशें भी कम होंगी, और इसके अलावा हिली एरियाज़ में भी मौसम थोड़ा हार्श होगा। शहरों का तो आपको पता ही है, हीट वेव आ सकती है जी, मार्च अप्रैल में ये सब कुछ भी होगा। और हम तफसील के साथ में बात करेंगे शब बरात की मुनासिबत से क्या कर सकते हैं, क्या करना चाहिए, अल्लाह की खुशनुदी कैसे हासिल कर सकते हैं, हम अपने मुस्तक़बिल के लिए क्या क्या दुआएं हैं कि जिनको अपनी दुआओं का हिस्सा बना सकते हैं। हम ये सारी की सारी बातें करेंगे, लेकिन अभी हम ज़रा जल्दी से एक ब्रेक लेते हैं। हमारे साथ रहिए। हाजिर है ब्रेक के बाद। अहम तरीन दिन, ख़ास तरीन दिन, जिसको मिल जाए ये दिन, जिसको मिल जाए ये रात, उसका तो समझिए कि नसीब चमक गया। शाबान की 15वीं रात को शब बरात करार दिया गया है। इस रात को बरात क्यों कहते हैं, किस वजह से कहते हैं, ये भी एक बात है। इसको क्यों इससे ताबीर किया जाता है, क्योंकि इस रात इबादत की जाती है दिल लगाकर। इबादत करने से अल्लाह सुब्हानहू तआला इंसान को अपनी रहमत से दोज़ख के अज़ाब से छुटकारा दे देते हैं, निजात अता कर देते हैं। इसीलिए तो सारे मुसलमान दुआ करते हैं इस रात अल्लाह सुब्हानहू तआला गुरूब आफ्ताब से आसमान दुनिया पर ख़ास तजल्ली फरमाते हैं और कहते हैं, है कोई मुझसे मग़फ़िरत तलब करने वाला, है कोई ऐसा कि जिसे मैं बख्श दूँ, है कोई रोज़ी तलब करने वाला कि मैं उसे रोज़ी दूँ, है कोई मुसीबत ज़दा कि उसे आफ़ियत अता करूँ, है कोई ऐसा। और ये उस वक्त तक फरमाते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला जब तक सवेरा ना हो जाए, सूरज तुलू ना हो जाए, फजर तुलू ना हो जाए। तो हम आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं, फिर इसकी फ़जीलत, इसकी अहमियत, इसकी बरकतों के ऊपर बात करेंगे। शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात को शब बरात कहा जाता है। शब के माने रात और बरात के माने छुटकारे के हैं। इस रात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबीला बनी क़ल्ब की बकरियों के बालों की तादाद से ज़्यादा गुनाहगारों की बख्शिश फरमाता है। अरब कबाइल में से सबसे ज़्यादा बकरियां पालने वाला कबीला बनी क़ल्ब था। इस रात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अपनी मखलूक पर खुसूसी रहमतें होती हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस शब में अल्लाह तबारक व तआला अपनी शान के मुताबिक आसमान दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है। जैसे ही सूरज गुरूब हो जाता है तो फरिश्ते आवाज़ लगा के पूछते हैं, है कोई आफ़ियत तलब करने वाला कि अल्लाह तबारक व तआला उसको माफ़ कर दे, है कोई मग़फ़रत तलब करने वाला कि अल्लाह उसको माफ़। इस रात साल भर में होने वाले तमाम उमूर कायनात, उरूज व ज़वाल, उबार व इक़बाल, कामयाबी, नाकामी, रिज़्क़ में वसअत व तंगी, मौत व हयात और कारखाना कुदरत के दूसरे शोबाजात की फ़हरिस्त मुरत्तब की जाती है और फरिश्तों को अपने अपने कामों की तकसीम कर दी जाती है। फर्जंदान तौहीद रात भर मसाजिद में नवाफिल की अदायगी और ज़िक्र व अज़कार करेंगे। और रसूलुल्लाह ने फरमाया कि आयशा, ये वो बरकत वाली रात है, ये वो मग़फ़िरत वाली रात है कि अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम से इतनों को आज़ाद कर देता है जितने के बनी कलब की बकरियों के बाद। इस शब में जैसे ही मगरिब शुरू हो, इसमें इबादत और रियाजत करे और सिद्क़ दिल से ताइब हो जाए
पूरी शब अगर इबादत कर रहा है वो करे, लेकिन फजर में रोज़ा रखे, ये सुन्नत रोज़ा है। यूं तो शाबानुल मुअज़्ज़म का सारा महीना बरकत वाला है, मगर इसकी 15वीं रात बड़ी बरकत वाली है। इस रात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गुनाहगारों को दोज़ख की आग से निजात देता है। इसी के ऊपर बात करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ है डॉक्टर फरहाना उवैस, बहुत शुक्रिया आप आई और इस मौके पर हमारे साथ हैं। मुफ्ती ज़ुबैर साहब हमको ज्वाइन कर रहे हैं, दोनों को आप वेलकम करते हैं। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती साहब आप फरमाइए, आज की रात की फजीलत, इसकी अहमियत, रोज़े के ऊपर हम बात करेंगे आगे, पहले आप ना इसकी फजीलत, इसकी अहमियत के बारे में बयान फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। सूरह दुखान की आयत नंबर 3 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका। इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शब बारात की रात को लैले मुबारका यानी बाबरकत रात करार दिया। एक नहीं, दो नहीं, तकरीबन दर्जन के करीब, वरना 10 तो अहादीस हैं, जिन 10 हदीसों के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज की रात यानी शब बारात की गैर मामूली फजीलतें बयान फरमाई। आपने अपने इंट्रो के अंदर कहा कि आज की रात को लैलतुल बरात यानी शब बारात क्यों कहा जाता है, तो इसका एक बड़ा सबब यह है कि बारात का माना होता है छुटकारा, नजात। ये बराअतु मिनन नार से है, यानी इस रात जहन्नम से नजात और खलासी मिलती है, और ये जहन्नम से खलासी और नजात और छुटकारा पाने की रात है। बैहक़ी के अंदर ये रिवायत मौजूद है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया, और उस जमाने का एक मुहावरा ये होता था कि लोग जब किसी चीज की कसरत को बयान करते थे कि मसलन फला आदमी के पास माल ज्यादा है, फला आदमी के पास खानदान बड़ा है, तो कसरत को बयान करने के लिए एक मखसूस कबीला होता था, उसका नाम था कबीला बनु कल्ब। जब वो कबीला बड़ा था तो उसके जानवर, मवेशी, बकरियां भी उसके होती थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस अरब के मुहावरे को और उन कबाइल के पस मंजर को सामने रखते हुए ये बात इरशाद फरमाई कि आज की रात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इतने इंसानों को जहन्नम से खलासी और नजात अता फरमाता है जितना कबीले बनु कल्ब की बकरियों के जिस्मों पर बाल हैं। अब यहाँ काबिल गौर इल्मी नुक्ता यह है कि मुहावरे में कबीले बनु कल्ब की बकरियों का बयान किया जाता था, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की सखावत, बख्शिश और इनायत और रहमत और शफ़क़त खुदावंदी को बयान करने के लिए न सिर्फ ये कि बकरियों का तज़किरा फरमाया, बल्कि उन बकरियों के जिस्मों पर जो बाल हैं उनसे भी ज्यादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस रात में लोगों की बख्शिश का फैसला और ऐलान करता है। इस रात को लैलतुस सक़ यानी दस्तावेज की रात भी हदीस की और फुक़हा की किताबों के अंदर कहा गया। क्यों? इसलिए कि इसमें उम्रों का रिस्क उतारे जाने का फैसला भी होता है। इबादत की रात है, आला दर्जे की नेकी की रात है, दुआ की रात है। 5 रातों के अंदर दुआएं रद्द नहीं होती, उनमें खास तौर पर यह आज की शब बारात वाली रात भी है, और 5 रातें, 2 ईदैन वाली रातें, शब कदर की रात, 15 शाबान की रात उसके अंदर शामिल है। तो आज दुआ का एहतमाम करना चाहिए, नवाफिल का एहतमाम करना चाहिए, तिलावत का एहतमाम करना चाहिए। प्लस आपकी इजाजत से मैं एक और अहम बात जिक्र करना चाहता हूँ, वो ये है, यकीनन ये सारी फजीलतें अपनी जगह पर, मगर सबसे पहले हमें जो काम करना है वो ये कि जो फहरिस्त मुख्तलिफ अहादीस के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन गुनाहगारों की बयान फरमाई जिनकी आज की रात के अंदर भी बख्शिश नहीं होती, हम जरा अपना मुहासबा, तज्जिया और जायजा लें, अपनी इन्वेस्टिगेशन करें, कहीं हम उस फहरिस्त में तो शामिल नहीं है। वो कौन कौन से लोग हैं, वो लोग कौन कौन से हैं, ये है बड़ा काबिल गौर नुक्ता। वालिदैन का नाफरमान, इसी तरह रिश्ते नाते तोड़ने वाला, इसी तरह कीना रखने वाला, अल्लाह बचाए ड्रिंकिंग करने वाला यानी शराब का आदी, शलवार को टखनों से नीचे रखने वाला, बदकारी का आदी, शिर्क करने वाला, वालिदैन के हुकूक को तल्फ करने वाला। अब हमारी पूरी सोसाइटी, हर मुसलमान, पूरे समाज के हर इंसान को इस बात पर गौर करना चाहिए, कहीं मैं माँ बाप की नाफरमानी का मुर्तकिब तो नहीं हूँ,
कहीं मैं रिश्ते नाते तोड़ता तो नहीं हूं, मेरे दिल में कीना हसद बुग़्ज़ तो नहीं है। आज की रात कीना हसद और बुग़्ज़ से अपने आप को साफ कर दिया जाए, माँ बाप से माफी तलाबी कर ली जाए, रिश्ते नातों से अगर हमने बाइकाट किया हुआ है उस बाइकाट को खत्म कर, रिश्ते नातों को तजदीद की जाए, उनको दोबारा से जोड़ा जाए। इस फहरिस्त से पहली फुर्सत में अपने आप को निकालना चाहिए। नवाफिल जिक्र तिलावत बाद की बात है, मगर इन गुनाहों से बचना ये पहला फरीज़ा है जिसका आज की रात हमें अज़म करना चाहिए। और इसीलिए ऐसा होता भी है कि लोग अपने रिश्तेदारों में जाते हैं, मोहल्ले में जाते हैं। मुफ्ती साहब मैं आऊँगी आपके पास में। डॉक्टर साहब आप फरमाइए, वो अल्लाह की शान के अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे गुनाहों को बख्शें और ये उसका ख़ास मौका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो अज़मत वाले महीनों के दरमियान यानी रजब और रमज़ान के दरमियान एक ऐसा बाबरकत महीना है जिसकी अहमियत से लोग वाकिफ़ नहीं हैं, क्योंकि ये वो महीना है जिसमें 15वीं शब को लोगों के अमाल पेश किए जाते हैं, यानी गुज़श्ता पूरे साल के जो अमाल हैं आपके वो पेश किए जाते हैं और आइंदा आने वाले जो मामलात हैं वो लिख दिए जाते हैं। यानी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी वजाहत फरमाई कि आइंदा साल में कौन कौन पैदा होने वाला है वो लिख दिया जाता है और कौन कौन इंतकाल कर जाएगा वो लिख दिया जाता है। आइंदा साल में किसको क्या मिलने वाला है, क्या रोज़ी मिलेगी वो लिख दिया जाता है। इसलिए बुज़ुर्ग कहते हैं कि इस रात को ख़ास तौर से तौबा और इस्तग़फ़ार के साथ जो है वो गुजारा जाए, क्योंकि ये जैसे कि इसकी शब का नाम ही यही है, शब बरात यानी निजात वाली रात। तो हम निजात तभी हासिल करेंगे जब हम अपना मुहासबा करते हुए, जैसा कि मुफ्ती साहब ने बड़ा खूबसूरती से इसको बयान फरमाया कि सबसे पहले हम अपना मुहासबा करें और तौबा करें अल्लाह ताला के हुजूर। और सिर्फ तौबा अल्लाह के हुजूर नहीं काफ़ी होगी जब तक कि हम अपने उन लोगों से जो कि जिनसे हम कता ताल्लुक़ हुए हुए हैं उनसे माफ़ी मांग कर उनके साथ उन रिश्तों को दोबारा से कायम नहीं कर लेते। तो इसलिए ज़रूरी है कि हम इसकी अहमियत को समझें और उसके बाद हम अपना मुहासबा करते हुए उन खामियों को दूर करने के बाद अल्लाह ताला के हुजूर तौबा करें कि आइंदा से हम इन बुरे अमाल को नहीं दोहराएंगे। तो फिर हम अगर तौबा करते हैं तो वो तौबा कबूल होगी। और वैसे तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बहुत सारी फजीलतें बताई, जैसे मुफ्ती साहब ने कहा कि मग़फ़िरत होती है, बख्शिश होती है, लेकिन जिन लोगों का अभी आपने खुसूसी तौर पर जिक्र सुना कि वो लोग जो काफिर हैं यानी मुशरिक हैं, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराते हैं, वो जो वालिदैन के नाफरमान हैं, वो जो शराब पीने वाले हैं, वो जो कीना और बुग़्ज़ रखने वाले हैं, यानी अपने दिलों को पाक करना जो है वो बेइंतहा अहम है। अगर आप अपने दिल को पाक नहीं करते, अपने जहन को पाक नहीं करते कीना और बुग़्ज़ से कि आपके दिल में किसी के लिए बुराई है या आप ये सोचते हैं कि मुझे मौका मिलेगा तो मैं उसे नुकसान पहुंचाए बगैर नहीं छोड़ूंगा, तो जब आप ये सोच लेके आगे बढ़ रहे होते हैं तो आपकी तौबा कबूल नहीं हो रही होती और ये मौका भी हाथ से जाता है। मुफ्ती साहब, हमें तौबा करनी है, हमें अपने दिलों को साफ़ करना है, आज के दिन ये तो करना है। अब हमारे ना चलन सा बन गया है, इस रात को ख़ास तौर पर लोग इसमें ऐसा करते हैं कि ये खुशी की रात है, पटाखे बहुत ज़्यादा, शोर बहुत ज़्यादा करते हैं, कब्रिस्तान जाते हैं बहुत ज़्यादा, वहाँ पर मोमबत्ती जलाना, अगरबत्ती जलाना, कुछ इस तरह की चीज़ें भी करते हैं। इसके ऊपर भी मैंने देखा आजकल के बहुत ज़्यादा बहस हो रही है। आप थोड़ा सा इस पर क्लैरिटी दीजिए, आप इसके बारे में क्या फरमाते हैं? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो आतिशबाजी है, पटाखे जलाना और इसी तरह शोर शराबा करना, जाहिर सी बात है कि इसको तो तमाम स्कूल ऑफ थॉट रिजेक्ट करते हैं, हराम है, नाजायज़ है, फजूल की ये बातें हैं। और जैसा कि अभी पूरी गुफ्तगू ये बात आई कि जिक्र करना चाहिए, तिलावत का एहतमाम करना चाहिए, तौबा इस्तग़फ़ार का एहतमाम करना चाहिए, दिलों को पाक करना चाहिए, नमाजों का एहतमाम करना चाहिए, फजीलतें हासिल करनी चाहिए। इसके बजाय शैतान लगा देता है आतिशबाजी में, फायरिंग के अंदर, पटाखे जलाने में। ये तो बिल्कुल फजूल है, बेकार है, गलत है, नाजायज है, हराम है, इससे बचना जरूरी है। अलबत्ता जहां कब्रिस्तान की बात है तो एक रिवायत के अंदर इस रात को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बक़ी के कब्रिस्तान में जाना साबित है, मगर पूरे ज़ख़ीरे हदीस में वो एक हदीस है। लिहाजा अगर कोई शख्स अपनी पूरी जिंदगी में एक मर्तबा किसी शब बारात में कब्रिस्तान चला जाए तो बिल्कुल ठीक है, उसमें कोई हरज की बात नहीं है, गोया उसने एक मर्तबा की सुन्नत पर अमल कर दिया। लेकिन इस रात का जो मगज है, जो इसकी रूह है, जो फलसफा है, जैसे अभी बहन ने भी कहा था, पहला काम जो मैं आज आपकी तवस्सुत से नाज़रीन और सामीन की खिदमत में जिक्र करना चाहता हूं कि हम तौबा कर लें, तौबा इस्तग़फ़ार, माफी, अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी, रुजू इल्लाह, पहला काम ये। दूसरे नंबर पर जो काम है, लोग ईद के दिन माँ बाप से जाकर के माफी मांगते हैं, खुदारा ईद का इंतजार न किया जाए, आज माँ बाप से माफी मांगे, माँ की खिदमत का जज्बा ताज़ा पैदा करें,
والد کو اگر ناراض ہے ان سے معافی مانگ لیں. رشتے ناطے اگر توڑے ہوئے تھے، بائیکاٹ کیا ہوا تھا، چلے جائیں، آج فروٹ لے جائیں، گفٹ لے جائیں، محبت کے ساتھ چلے جائیں، بات چیت کرنے کے لیے چلے جائیں. اس کو عبادت سمجھیں، رشتے ناطے جوڑیں، صلہ رحمی کریں، قطع تعلق نہ کریں. یہ اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ بچائے انشاءاللہ ہمارے ہاں سماج پاکستان کے اندر خنزیر کا گوشت بیچنے والا کوئی نہیں ہے، لیکن بالفرض اگر کوئی اس طرح کی کسی گناہ کی کسی لت کے اندر مبتلا ہے تو شراب اور خنزیر سے توبہ کر لے. توبہ کر لے شراب و خنزیر سے، بدکاری سے توبہ کر لے، والدین کی نافرمانی سے، بغض اور کینہ اور حسد سے توبہ اور استغفار کر لے. یہ پہلے نمبر پہ کرنے کا کام ہے. اس کے ساتھ ساتھ پھر اللہ جتنی توفیق عطا فرمائے اتنی عبادت بھی کرنی چاہیے. تو مفتی صاحب ساتھ ہی رہیے گا. ڈاکٹر صاحبہ آپ فرمائیے، روزہ رکھنا ساری عبادت کرنے کے بعد میں، یہ اس کی بھی تو فضیلت ہے، یہ بھی تو ایک خوش قسمتی کی بات ہے کہ آج کی رات آپ کو ملے عبادت کو اور پھر آپ روزہ رکھیں. جی آپ نے بالکل صحیح فرمایا. ہماری ماں ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ملتی ہے کہ رمضان المبارک کے علاوہ جس ماہ میں رسول پاک سب سے زیادہ روزے رکھا کرتے تھے وہ ماہ شعبان ہے. اور جب آپ سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ چونکہ یہ وہ ماہ مبارک ہے کہ اس میں بندے کے اعمال جو ہیں وہ اللہ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں، تو میری خواہش ہے کہ جب میرے اعمال پیش کیے جائیں تو میں روزے کی حالت میں ہوں. تو گویا آپ نے ترغیب دی کہ اس ماہ مبارک میں زیادہ سے زیادہ روزے رکھو، اور پھر آپ نے اس ماہ مبارک کو اپنے ساتھ نسبت دی. نا نسبتیں جو ہیں وہ عزتوں کو بڑھاتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رجب کا مہینہ جو ہے اس کی اہمیت ایسی ہے جیسے قرآن کی فضیلت دیگر اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر ہے. ماہ شعبان کی فضیلت ایسی ہے جیسے میری اہمیت یا فضیلت جو ہے وہ دیگر انبیاء کرام پر ہے. اور رمضان المبارک کی اہمیت ایسی ہے جیسے اللہ رب العزت کی جو فضیلت ہے، اہمیت ہے، رب العزت کی جو عزت ہے وہ تمام مخلوقات پر ہے. تو اپنے آپ سے اس مہینے کو رسول پاک نے جوڑ دیا ہے. اور ایک اور اہم چیز میں آپ کو بتاؤں کہ یہی ماہ مبارک ہے جس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اس آیت کا نزول ہوا تھا جس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا تھا کہ اللہ اور اس کے فرشتے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں، تو اے ایمان والو تم بھی رسول پر درود و سلام بھیجو. تو میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں توبہ اور استغفار کے علاوہ اس ماہ مبارک میں کثرت سے درود پاک پڑھنا چاہیے، کیونکہ اس کی وجہ ایک تو جیسے میں نے اس آیت کے نزول کا بتایا، دوسری یہ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنے سے نسبت دی ہے کہ یہ میرا مہینہ ہے، رجب اللہ کا مہینہ ہے اور یہ میرا مہینہ ہے، رمضان میری امت کا مہینہ ہے. تو گویا تینوں مہینوں میں فضیلتیں ہیں، لیکن اس مہینے میں رسول پاک نے اس کو اپنے سے نسبت دے دی ہے. تو اب آپ سوچئے کہ اس کی فضیلت کتنی بڑھ گئی ہے کہ ہم نے توبہ اور استغفار تو کرنی ہے، لیکن توبہ کی جو بنیاد ہے نا، جو روح ہے، کہ پہلے ان چیزوں کو ختم کرنا ہے جن کی وجہ سے آپ توبہ کر رہے ہیں. یعنی کسی کا دل دکھایا ہوا ہے، کسی کا حق مارا ہوا ہے، کسی کے ساتھ زیادتی کی ہوئی ہے، کسی سے ہم نے قطع تعلق کیا ہوا ہے، تو پہلے ان چیزوں کو ٹھیک کرنا ہے، اس کے بعد ہم نے اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنی ہے. کسی منصب پہ بیٹھے ہیں اور اس کا حلف اٹھایا یا نہیں اٹھایا، لیکن اس کام کو اس طرح نہیں کر رہے ہیں. بالکل. تو وہ توبہ جو کہ آپ اللہ سے تو کر رہے ہیں، لیکن بندے کا وہ کام جو آپ نے حق مارا ہوا ہے وہ نہیں کیا، تو اللہ تعالیٰ اس توبہ کو قبول نہیں فرمائیں گے. اس لیے پہلے ان چیزوں کو کلیئر کرنا ضروری ہے، اپنے دل کو پاک کرنا ضروری ہے، اپنے نفس کی پاکیزگی ضروری ہے، دل اور دماغ کی جو طہارت ہے وہ ضروری ہے. اس کے بعد آپ توبہ کی طرف جائیں گے، اور اس پوری سچی نیت اور خلوص کے ساتھ کہ رب العزت آج کے بعد یہ کام نہیں دہراؤں گا یا دہراؤں گی، اور اب میری توبہ کو سچے دل سے میں کر رہی ہوں، قبول فرما، تو توبہ قبول ہوگی. اچھا مفتی صاحب آپ فرمائیے گا، میں نا ہم اپنی دعاؤں میں کیا کیا شامل رکھیں یہ تو میں جاننا چاہ رہی تھی، لیکن پہلے بتائیں روزہ ایک تو ہے کہ ہم نے آج رکھ لیا، یہ کہا جاتا ہے ایک روزہ نہ رکھیں، 2 روزے رکھیں یا اس سے زیادہ رکھیں، تھوڑا سا اس کو کلیئر کریں گے؟ دیکھیے روزے کے بارے میں ایک بات ذہن میں رکھیے کہ 15 شعبان کے روزے کا تذکرہ صرف ایک حدیث کے اندر آیا ہے. تو جو بات جس حد تک ہے ہم اسی حد تک انشاءاللہ آگے بیان کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں. صرف ایک حدیث کے اندر روزے کا تذکرہ آیا ہے، اور وہ حدیث بھی سند کے اعتبار سے کوئی زیادہ مضبوط نہیں ہے، ضعیف روایت ہے. مگر جیسا کہ ابھی ڈاکٹر صاحبہ نے فرمایا، وہ بہت اہم بات فرمائی کہ ایک تو شعبان کے پورے مہینے کے اندر، یعنی یکم شعبان سے لے کر 27 شعبان تک، 28 29 کی ممانعت ہے یہ، یکم شعبان سے لے کر 27 شعبان تک کثرت کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماہ شعبان کے اندر روزے رکھا کرتے تھے. تو ماہ شعبان کے بارے میں حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ارشاد فرماتی ہیں،
علاوہ وہ مہینہ جس میں سب سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزے رکھا کرتے تھے تو وہ شعبان کا مہینہ تھا، نمبر 1۔ نمبر 2 بات یہ ہے کہ سنت ایام 20 کے روزے رکھنا۔ ایام 20 کا واٹ از دا میننگ؟ ایام 20 یعنی درمیان کے دن، وہ کون سے؟ 13، 14، 15۔ تو ظاہر ہے کہ 15 شعبان کا دن بھی اسی کے اندر آ جاتا ہے، تو 13، 14، 15 یہ ہر مہینے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزے رکھا کرتے تھے، تو یہ بھی اس کے اندر آ گیا۔ تیسرے نمبر پر بات یہ ہے کہ یہ اہم نقطہ سمجھنا چاہیے، رات کی فضیلت زیادہ ہے بنسبت اگلے دن روزہ رکھنے کے، کیونکہ رات کی فضیلتوں کے بارے میں نے ذکر کیا کہ 10 حدیثیں آئی ہوئی ہیں، اگرچہ ان میں بعض سند کے اعتبار سے کمزور ہے مگر ایک کی دوسرے کے ساتھ تائید ہوتی ہے، تو رات کی فضیلت بہت زیادہ ہے، اس کو خاص طور پر سمجھنا چاہیے۔ اور کنکلوڈ کرنے سے پہلے پروگرام ناقص ہوگا، ہماری بہن نے جس بات کی طرف اشارہ کیا میں اس کا خاص طور پہ خلاصہ ضرور ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ آپ ایک نقطے پر غور کیوں نہیں کر رہی؟ وہ ضرور ہم سب کو غور کرنا چاہیے، پورے سماج اور سوسائٹی کو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کینہ رکھنے والے کی بخشش نہیں، تو یہ کینہ رکھنا یہ بھی حقوق العباد ہے۔ ماں کے نافرمان کی اس رات میں بخشش نہیں، یہ بھی حقوق العباد ہے۔ باپ کا نافرمان اس کی بخشش نہیں، یہ بھی کون ہے؟ حقوق العباد سے تعلق رکھتا ہے۔ رشتے ناطے توڑنے والا یہ بھی حقوق العباد۔ کیا پتہ چل رہا ہے؟ پتہ یہ چلا کہ حقوق العباد قدم قدم پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس رات کے بارے میں فرما رہے ہیں، جس نے رشتہ داروں سے قطع تعلق اور بائیکاٹ کیا، کٹ آف کیا، اس کی بخشش نہیں، ماں کے نافرمان کی نہیں، والد کے نافرمان کی نہیں۔ کینہ، ظاہر ہے کینہ انسان پہاڑ یا جانور سے تو نہیں رکھتا، کینہ اور بغض اور حسد یہ بھی تو انسانوں سے رکھتا ہے، تو حقوق العباد کا اتنا زیادہ خیال رکھنا چاہیے۔ جیسا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے بات کی کہ انسان جس منصب پر بیٹھا ہے، پڑوسی کمیونٹی کے اندر ہے، قبیلے میں ہے، برادری میں، محلے میں، ٹاؤن میں، علاقے میں، جائزہ لے کہ میری ذات سے کسی کو اذیت اور تکلیف تو نہیں پہنچ رہی ہے، میرا وجود دوسروں کے لیے شفقت اور رحمت اور سکون کا ذریعہ ہونا چاہیے، چین ملے، میرے وجود اور جسم و باڈی سے کسی کو اذیت نہ پہنچے۔ اگر کسی کو اذیت پہنچی ہوئی ہے اس سے توبہ کرے، اس سے استغفار کرے۔ یہ آج کی رات کا سب سے پہلا فریضہ، بنیادی فلسفہ اور حقیقی پیغام ہے۔ حقیقی پیغام یہی ہے۔ مفتی صاحب بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ آپ کا بھی اس اہم موضوع پر آپ ہمارے تو نیا دن کے ناظرین دعائیں کریں تو ہمیں بھی یاد رکھیں، ہم بھی ایسی کوشش کریں گے۔